اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو آنریبل گورنر پنجاب چودھری سرور صاحب، ٹو موسٹ ریسپیکٹیبل انصاری صاحب اینڈ ہائیلی ریسپیکٹیبل سلمان غنی صاحب، موسٹ ریسپیکٹیبل رانا محمد عظیم صاحب، مائی برادر شہزاد بٹ صاحب، بابر ڈوگر صاحب، ویری ریسپیکٹیبل آنریبل رائے صاحب، مسٹر ڈوگر صاحب، all are extremely respectable for me, including Kazim Bhatt sahab and Professor Zafar Niazi sahab and jitne bhi yahan pe log baithe hue hain audience ke andar bhi, aap sab ki main bahut tahe dil se shukr guzar hoon ki aap logon ne bahut sabr se baith ke sab ki speeches suni hain aur aapki aankhon mein main sab ki aankhon mein bahut dard dekh rahi hoon aur jo bhi baatein yahan pe ki gayi hain آپ سب ان سے واقف ہیں۔ جو ظلم ہو رہا ہے صدیوں سے، سمجھ لیں کہ وہاں پہ 70 سال سے اوپر ہو گیا ہے، اور اس دفعہ کی جو نوعیت ہے 5 فروری کی، جو آج ہم لاہور پریس کلب کے اندر یہ اتنا بڑا فنکشن، اور خاص طور پہ جو اتنا زیادہ میڈیا بھی آیا ہوا ہے، ان کی بھی بہت میں تہ دل سے شکر گزار ہوں۔ یہ میرا گھر ہے لاہور پریس کلب۔ یہاں جب میں بہت ٹوٹ گئی تھی لاسٹ ایئر اپریل میں، شاید یاد ہوگا، انصاری صاحب اور شہزاد بٹ صاحب نے یہاں پہ ارینج کروائی تھی، اور ساری ٹیم نے، میں اور میری والدہ اور میری بیٹی یہاں آئے تھے، اور مجھ سے چلا بھی نہیں جا رہا تھا اس دن، کیونکہ وہ بڑی خوفناک راتیں تھیں اور دن تھے جب بہت بدترین ٹارچر کیا جا رہا تھا پچھلے سال اپریل کے اندر یاسین صاحب کو تہار میں، اور وہ ایک بھوک ہڑتال پہ تھے۔ تو اس وقت جس طریقے سے یہاں سب نے دعائیں کیں یاسین صاحب کے لیے اور سارے حریت رہنماؤں کے لیے، خاص طور پہ جو ان کے ساتھ ہو رہا تھا، اور جس طریقے سے آپ لوگوں نے وہ عہد کیا مجھ سے کہ ہم جب تک ایک کوئی خبر نہیں آتی کہ ان کو ہاسپٹلائز نہیں کیا گیا یا بھوک ہڑتال نہیں ٹوٹے گی، تو ہم سب پروٹیسٹ کریں گے اور دن رات پاکستان کے میڈیا میں اور انٹرنیشنلی دکھائیں گے کہ جو ہندوستان کر رہا ہے، اتنا پریشر ڈالیں گے ضرور کہ بھوک ہڑتال یاسین صاحب اپنی توڑ دیں اور ان کو وہاں سے ایگزٹ کرایا جائے این آئی اے کی کسٹڈی میں جو رکھا ہوا تھا۔ تو میں بڑی خوش قسمت ہوں کہ وہ خوشخبری انصاری صاحب بھی تھے اور دوسری ساری ٹیم یہاں پہ آپ لوگ سب تھے، اور آپ لوگوں نے مجھ سے وہ شیئر کی خوشخبری، کیونکہ آپ کو دلی میں بھی آپ لوگ رابطہ کر رہے تھے ہر جگہ۔ تو واقعی میں جو مشکل میں جو لوگ آپ کے ساتھ ہوتے ہیں، اور پاکستان کی میڈیا نے تو ہمیشہ ہر غم میں ہمارا ساتھ دیا۔ آپ کے سامنے رضیہ سلطانہ جو میری گود میں ہوتی تھی چند سال پہلے، اب وہ ماشاءاللہ سے 7 سال کی ہے، آپ نے اس کے آنسو بھی پہنچے، آپ نے کشمیریوں کی آواز بنے، آپ نے ہر دم ساتھ دیا ہم لوگوں کا۔ اور اس صبح کی جو نوعیت ہے 5 فروری کی، وہ اتنی خطرناک ہے۔ پاکستان تو ہر سال 5 فروری مناتا ہے، اور ہم بہت شکر گزار ہوتی ہیں کشمیری قوم، ہمارے جو حریت رہنما بھی ہیں، کہ پاکستان کی ساری سیگمنٹس آف سوسائٹی جو ہیں وہ ٹریبیوٹ پے کرتے ہیں۔ مگر اس دفعہ شہرہ کٹ گئی ہے، اس دفعہ جو وہاں پہ جو ظلم کے پہاڑ، آپ سمجھ لیں کرفیو تو ہوتا ہی رہتا تھا وہاں پہ، لوگ فیس کر رہے تھے ہندوستان کی آکوپیشن کو، فرق اب یہ آ گیا ہے کہ اب پورا ہندوستان جو ہے وہ وہاں پہ مقبوضہ جموں کشمیر کو ایک منی ہندوستان میں تبدیل کرنا چاہ رہا ہے۔ وہاں پہ کالونیز بھی بن رہی ہیں، اور وہاں پہ جو بچی کچی زمین کے رائٹس سے وہ بھی چھن گئے ہیں کشمیری قوم سے۔ تو پہلے تو ہندوستان کی آرمی تھی، اب ہندوستانی وہاں پہ دندن آ رہے ہیں، آر ایس ایس کے ہنڈے، شیو سینا کے ہنڈے، اور وہاں پہ ایک جینوسائڈ چل رہا ہے۔ تو میں یہی آپ سے کٹ شارٹ یہی کہوں گی پاکستان کی سرکار سے، پاکستان کی ساری پولیٹیکل پارٹی سے، سب سیگمنٹس آف سوسائٹی سے، میری یہ اپیل ہے کہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ کشمیر کے اوپر ایک ایمرجنسی نافذ کی جائے، پاکستان میں ایک ایمرجنسی کی پالیسی، جب تک کشمیریوں کو حق خود ارادیت یو این کی قراردادوں کے مطابق نہیں ملتا، اور ایک کم از کم 10 سال کی پالیسی بنانی چاہیے پاکستان کی سرکار کو، اور جو یہاں پہ سٹیک ہولڈرز ہیں کشمیر کے، جو کشمیر کی ڈیوائیڈڈ فیملیز ہیں، جو آزاد کشمیر کے اندر جو حریت کے ریپرزینٹیوز ہیں، ان سب کو آن بورڈ کیا جائے، اور جو بڑے بڑے انٹلیکچوئلز ہیں پاکستان کے، تھنکرز ہیں، اور وہ لوگ جنہوں نے کشمیر کے اوپر اپنا
کانٹریبیوٹ کیا ہے، سیکریفائزز دیے ہیں، ان کو مل کے ایک پالیسی بنائی جائے. اور اب 53 ایئرز آلموسٹ دیے ہیں شملا کے بعد سے لے کر اب تک پاکستان نے بائی لیٹرلزم کو. اب اگلے 50 سال آپ کو تیاری کرنی ہے کہ ملٹی لیٹرلزم یو این کی ریزولوشنز کے اوپر امپلیمنٹ کرانے کے لیے کشمیر کاز کو انٹرنیشنلائز کریں. اب وقت نہ ضائع کریں، بہت ہو گیا بائی لیٹرلزم، بہت شملا، بہت لاہور ریکارڈ، بہت آگرہ سمٹس، بہت سی کرکٹ ڈپلومسیز، کراس کلچرل ڈپلومسیز ہو گئیں، ٹریڈ ڈپلومسیز ہو گئیں، بہت کچھ ہوا، 4 پوائنٹس آف جنرل مشرف بھی ہوئے، مگر ہر دم ہندوستان نے دھوکہ دیا. تو اب میری گزارش ہے، گزارش نہیں بلکہ یہ اپیل ہے کشمیری قوم کی طرف سے، اور میں جو پاکستانی عوام میں بھی جاتی ہوں، پاکستان میرا وطن ہے، میں ہر جگہ جاتی ہوں گورنر صاحب، میں عوام میں جاتی ہوں. میں نے ہنڈریڈز آف ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ خود سولو جو ہیں لیکچرز دیے ہیں پاکستان کے یوتھ کو. میں نے خود جا کے، میں نے ایک دن بھی چین سے نہیں گزارا پاکستان کے اندر، کیونکہ میرے اوپر یہ فرض ہے کہ میں ایک برج کا کردار ادا کروں بٹوین کشمیر اینڈ پاکستان. میں نے اپنی زندگی کشمیر کو وقف کر دی جب میں نے اپنی زندگی کا فیصلہ کیا کہ میں نے وہاں کے